अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, शीरीन मज़ारी को जानते हैं आप? ह्यूमन राइट्स की हमारी मिनिस्टर हैं शीरीन मज़ारी साहिबा, वो रंग बिरंगे बालों वाली। अगर कोई नहीं जानता तो थोड़ा सा निशानी बतानी पड़ती है ना, पर्पल ग्रीन ब्लू पर सारे कुछ। और वो ह्यूमन राइट्स का जो उनका होता है ना, वो है ऑल वर्ल्ड एक्सेप्ट पाकिस्तान। ऑल वर्ल्ड एक्सेप्ट पाकिस्तान, आप समझ सकते हैं। ये मैं मजाक नहीं कर रहा, हकीकत है। नहीं यकीन आता तो पिछले 3 साल की उनकी ट्वीटें जाके चेक करें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि वो कनाडा पे बोलती हैं कनाडा में ह्यूमन राइट्स सही नहीं हो रही है, ऑस्ट्रेलिया पे बोलती हैं, न्यूजीलैंड पे बोलती हैं, जर्मनी पे बोलती हैं, लंदन पे बोलती हैं। पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स का कोई मसला हो जाए तो वो सो जाती हैं। ठीक है, तो उनकी आज लड़ाई हो गई। वो लड़ाई बड़ी मजेदार हुई है। लड़ाई नहीं हुई, बेसिकली आपस से लड़ पी हैं मामा तियां, जो कहते हैं ना, वो पंजाबी में मशहूर है, मामा तियां की लड़ाई हो गई। तो लेकिन ये जो एलिटिस्ट लड़ाई होती है ना मामूतियों की, ये बड़ा एक अनोखा मामला है। इस पर आज थोड़ी सी माशरे के लिहाज से बात करेंगे कि वो जो उनकी बेटी है ईमान मज़ारी, उसने जो है ना ट्वीट की। पहले उधर पढ़ के सुनाए, फिर शीरीन मज़ारी ने जवाब दिया, फिर वो पढ़ के सुनाए, फिर उस पर तबसरा करते हैं। बड़ा मज़ेदार है क्योंकि इससे आपको सबक मिलेगा। सबक मैं बताता हूँ क्या, बड़ा इसलिए मज़ेदार कह रहा हूँ। ईमान ज़ैनब मज़ारी, नाम मज़ारी लगाया हुआ, साथ आगे हाज़र भी लगाया हुआ है। हाज़र मेरा ख्याल है, अगर मुल्क को जादू टोनी से ही चलाना था, जादू टोने से ही चलाना था, तो फिर इस कौम का पैसा इतनी बड़ी कबीना पर क्यों ज़ाया हो रहा है? मुल्क का मजाक जादू टोने से उड़ाया जा रहा है और आप चाहते हैं कि जादू करने वालों पर बात भी ना हो। ऐसा तो हरगिज नहीं होगा। ये अब जादू टोना कह रही है बेसिकली बुशरा बीबी को। ये जो ईमान मज़ारी, सीधी सी बात मैं आपको क्लियर करता हूँ, अगर आप में से किसी को नहीं पता तो ये उसको कह रही, उनको कह रही। अब वो वज़ीर आज़म की वाइफ हैं, इस तरीके से इंसल्ट करना, बदतमीजी करना तो वैसे ही जायज़ नहीं। पहली बात, तरीके से बात करनी चाहिए, आर्ग्यूमेंट्स पे करनी चाहिए, पढ़े लिखे तरीके से करनी चाहिए, जहलों की तरह नहीं करनी चाहिए एक दूसरे के साथ इस तरीके से। मजाक और चीज़ है, संजीदा किसी की बिस्ती, किसी की इंसल्ट इस तरीके से, वो भी फर्स्ट लेडी की नहीं करनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात कि जिस घर च अम्मा वजीर होए उस हुकूमत दी, ठीक है, रोटी खाती है तू उस, देखो मेरी बात सुने। ये अब लोग कहते हैं कि यहाँ पे हम लोगों की अपनी अपनी राय है, बढ़ गई अपनी अपनी राय कि मतलब अमीरों में कि माँ की अपनी है, बेटी की अपनी है। बंदा पूछे कि अगर वो माँ शीरीन मज़ारी तेरी ना होंगी, ठीक है, तू पैदा हुई होंगी किसी मियाँ चन्नू ची, सीधी सी गल है ना। ये मान मज़ारी ने बंदा पूछे चीचू की मलियाँ च, ठीक है, मियाँ चन्नू करो चलो, ठीक है, उसकी बेचारा वो गया ओलंपिक्स में, उसका हाल देखो। मियाँ चन्नू च पैदा हुई होंगी तो तू अज जाके ते अबरोड दी यूनिवर्सिटियां, तू तो स्विट्जरलैंड तू पढ़ के आई, वीना तो मेरा ख्याल आस्ट्रिया वीना, तो उतों डिग्रियां लैके आनियां सी, ठीक है, तो इन्ने पैसे उजाड़ने सी। यानी कि जो लाइफ स्टाइल आप गुजार रहे हो, माँ प्यो के सर पे गुजार रहे हो ना, तो माँ अगर आपकी जिसकी वजीर है तो इतना भी उसका राइट नहीं है कि आप जरा थोड़ी तमीज़ कर लो। माँ क्या कहती है इधर सुने, माँ आप क्या कहती है, माँ की भी सुन लो जरा। माँ नहीं जी रंग बिरंगे वाला वाली, वो कहती है जी कि शीरीन मज़ारी साहब हमारी ह्यूमन राइट्स की जो मिनिस्टर हैं। अब अगर कोई कहे ना कि आप भी मजाक कर रहे हैं, मैं मजाक कर रहे हैं, मैं सीरियस नहीं है। रंग बिरंगे वो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि उनके बाकी रंग बिरंगे, और क्या कहूँ मैं, ठीक है, रंग बिरंगे ही कहूँगा ना। तो उनकी बात मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको कि उन्होंने इसको जवाब दिया है, ठीक है, ह्यूमन राइट्स की जो मिनिस्टर हैं ऑल वर्ल्ड एक्सेप्ट पाकिस्तान। आई एम अशेम्ड, आई एम अशेम्ड, हाँ शर्म आई उन्होंने। यू वुड रिसॉर्ट टू सच लो पर्सनलाइज्ड unsubstantiated attacks, especially since as a lawyer you should know without any proof hurling such accusations is defamation। वो कहती है जी कि अम्मा कहती बेटी नूं कि बंदे दी पुत्र बन जा, तू वकील है, तेनों तो गल करनी नहीं चाहिए, तो तेनों पता होना चाहिए एज अ वकील कि इस तरह किसी के उत्ते गल करोगे तो डेफेमेशन केस बनता तेरे ते। मतलब माँ उन्होंने धी नूं धमकी ला रही है कि तेरे ते हत्या की इज्जत का परचा हो जाएगा, हाँ जी, तेनों मैं छड्डांगी नहीं। When all substantive issue-based criticism fails, this level of a base personal attack is plain shameful। is plain shameful। जब ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਚਦੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜੀ ਪਰਸਨਲ ਅਟੈਕ ਕਰਕੇ ਤੇ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਮ वाली गल है। ਉਹਦੀ वालदा अपनी बेटी को कह रहे हैं। अब मामला कहाँ पे आया? मामला ये आया कि इमरान मज़ारी ने जादू टोने की बात की बुशरा बीबी के बारे में, और शीरीन मज़ारी से बर्दाश्त नहीं हुई, और उसने शीरीन मज़ारी के पास मेरा ख्याल है ईमान मज़ारी का व्हाट्सएप नंबर नहीं था, मोबाइल नंबर नहीं था, घर पे शायद वो वैसे नहीं मिलते, अमीर लोग बहुत ज़्यादा हो जाए तो ऐसे ही होता है, अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है मे बी। तो उनको ट्विटर पे ट्वीट की उसके जवाब में, ठीक है। और ये अजीब एक फ़िलासफ़ी है, वो अभी मैं पिछले दिनों बात कर रहा था कि एक ही घर में क्या चक्कर होता है। वो असद जमाल वकील है नूर मुकदम केस में, अच्छा, उसकी बीवी जो है वो ह्यूमन राइट्स चैप्टर पंजाब की प्रेसिडेंट है, और ह्यूमन राइट्स वाले जो चैप्टर पंजाब की प्रेसिडेंट है वो कह रहे थे कि नूर मुकदम को इंसाफ दिलाओ, गो गर्ल, मोर पावर टू यू। और असद जमाल क्या कह रहा था? असद जमाल कह रहा था कि वो दरिंदे के वालदैन बेकसूर बेकसूर। तो ये एक घर में क्या होता है, ये पूरी दोनों हाथों से खेलते हैं, दोनों हाथों से कमाते हैं, ठीक है। या तो अवाम को मुंह में आंखों में, मुंह में नहीं सॉरी, आंखों में धूल झोंकी जाती है, उनको बेवकूफ़ बनाया जाता है। और अगर इसको फैक्चुअल मान लें कि वाकई इनकी आपस में अपनी अपनी राय है और आपस में अपना अपना तबसरा है और अपनी अपनी लड़ाई है, लेकिन खाने के टेबल पे इकट्ठे होते हैं, तो फिर एहो जी जिंदगी को की करना है। यकीन करो, मैं तो सोच रहा था कि मे भी
کوئی کلر کا لڑائی ہو گئی ہو, رنگ کی لڑائی ہو گئی ہو کہ شیریں مزاری صاحبہ کا پرپل کلر ایمان مزاری نے لگا لیا ہو, ختم ہو گیا ہو, وہ کہہ رہی ہو کہ تو رات میں میرا پرپل کلر چرایا سی تینوں میں چساں گی, تو لڑائی ہو گئی ہو سویرے انہوں کی آپس. لیکن یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے, ٹھیک ہے, کہ بیٹی حکومت پہ کیچڑ اچھال رہی ہے, بڑا گندا کیچڑ اچھال رہی ہے, نہیں اچھالنا چاہیے, اور ماں اس کو ٹویٹر پہ جواب دے رہی ہے, ٹویٹر پہ کان کھینچ رہی ہے, کیونکہ حقیقت میں وہ اس کے کان نہیں کھینچ سکتی, کیونکہ وہ ود گئی ہوئی ہے, ود گئی سمجھتے ہیں, ود گئی ہوئی, بہت ود گئی ہوئی. تو اس پہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہیومن رائٹس منسٹر جو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ ایکسیپٹ پاکستان آل ورلڈ, وہ کیوں کہا؟ وہ اس لیے کہا کیونکہ کوئی بات ہو جائے, میں نے یہ چیز پچھلے 2 سال سے دیکھی, 3 سال سے دیکھی پاکستان میں, تو یہ سوئی ہوتی, ٹھیک ہے, اور کہیں پہ کوئی چھوٹی موٹی چڑیا بھی غلط حرکت کر دے نا کسی دوسرے ملک میں, تو یہ آ کے کہہ رہی ہوتی ہے ہیومن رائٹس کی منسٹر کے آپ کے ملک میں یہ ہوا ہے, حالانکہ وہ ہیومن رائٹ منسٹر پاکستان کی ہے. اس طریقے سے نور مقدم کا واقعہ ہوا تو کئی لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ شیریں مزاری کو کہیں کہ یہ اس پہ دیکھیں ہیومن رائٹس کی وہ منسٹر ہیں, تو میں نے کہا کہ انہوں کیا دیکھنا ہے, وہ تو اس لیول کا ہی نہیں معاملہ, اور یہ آپ اندازہ لگا لیں یہ کس لیول کا ہے, ٹھیک ہے, یہ آپس میں لڑ لیں بڑی بات ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ایمان مزاری ہے اس کی 3 فرینڈس, 2 سال پہلے بات ہے, ان کا حادثہ ہوا تھا, ڈیتھ ہو گئی تھی, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ قتل ہوا تھا, کچھ کہتے ہیں حادثہ ہوا تھا, لوگوں کی مختلف رائے ہے. مبشر لقمان صاحب کہتے ہیں کہ وہ گاڑی میں ڈیڈ باڈی پہلے سے موجود تھی, حادثہ بعد میں کرایا گیا, تو وہ جو نشے کی حالت میں تھی, یہ لوگ بھی بتاتے ہیں, تو وہ جو گاڑی تھی 3 لڑکیوں کی, وہ ظاہر درندہ جو ظاہر جعفر ہے, جو نور مقدم کا قاتل جو اس ٹائم جیل میں ہے, اس کے گھر سے نکلی تھی. تو پھر لوگوں نے کچھ چیزیں نکالی کہ ایمان مزاری میوچل فرینڈ ہے ظاہر جعفر کی. تو یہ چیزیں میں آپ کو بتا دوں, یہ ایک سرکل ہوتا ہے ایلیٹسٹ کا, ٹھیک ہے, کوٹ لگانے والوں کا, ٹھیک ہے, مطلب تو وہ جو بھی پارٹی چارٹی والوں کا, تو وہ اس کی لوگوں نے کہا کہ یہ اس کے سرکل میں سے ہے. تو اس نے کہا تو کیا فرق پڑتا ہے, ایمان مزاری نے جواب دیا تھا میوچل فرینڈ ہر کسی کے ہر قسم کے ہوتے ہیں, تو خیر وہ بات ٹھیک ہے, لیکن وہ سہیلیاں اس کی نکلی تھیں. تو شیریں مزاری صاحبہ نے اس کیس کے اوپر کوئی خاص, جس طریقے سے باقی کیسز پہ وہ توجہ اتنی نہیں دیتی, آرام سے سکون سے رہتی ہیں, انہوں نے نہیں دی. لیکن وہ چونکہ ہیومن رائٹس کی منسٹر ہیں, تو ہیومن رائٹس ان کو اب یہاں پہ اب نظر آیا, جہاں پہ ان کی پارٹی کے خلاف اور خان صاحب کے خلاف اور فرسٹ لیڈی کے خلاف بات ہوئی, تو ادھر وہ بیٹی کے خلاف بھی ہو گئی. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ جو ایمان مزاری ہے نا, اس نے ایک بڑی واقعی لو لیول کی بات کی ہے. کسی کے بارے میں اتنی گری ہوئی بات کرنا, کیچڑ اچھالنا, کنسٹرکٹیو ڈبیٹ کرنا سے, مطلب وہ اتنی پڑھی لکھی ہے, وہ اس کو بجائے کوئی کام کی بات کرے وہ اگلے کی ذات پہ پرسنل اٹیک کر رہی ہے. تو یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے جو ایمان مزاری نے کی. لیکن اس پہ اماں نے بھی واٹس ایپ نمبر نہ ہونے کے باوجود وجہ سے وہ اس کو ٹویٹر پہ جواب دے دیا کہ تو میرا رنگ چرا لیا ایسی ہوں ویکھنی میں تم تیرنا کی کرنی. تو یہ جو میں نے سبق یہ بات کرنے لگا تھا, وہ ایک میں نے کرنی ہے آپ سے ریکویسٹ, کہ یہ جو ہوتا ہے نا ہمارے ایلیٹسٹ گھروں میں کہ ماں بچوں کا کوئی ریلیشن نہیں ہوتا اور اپنی اپنی سوچ, تو ان بچوں کو بندہ پوچھے کہ آپ کی ماں باپ اگر یہ نہ ہوتے اس لیول کے, تو آپ کبھی امیجن کریں نا ذرا, ٹھیک ہے, آپ گورنمنٹ اسپتال میں پولی کلینک پہ جا کے علاج کرواتے, ٹھیک ہے, ٹاٹ کے اسکولوں میں پڑھتے, اور آپ کو محنتیں کرنی پڑتی ہیں, اے سی میں نہ سوتے, گڈیوں میں نہ پھرتے, تو آپ کے منہ پہ یہ جو زبان ملی ہے یہ آپ کی شیریں مزاری کی وجہ سے ملی ہے. تو ماں باپ کا اتنی لحاظ اور رسپیکٹ ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے روٹی کھا رہے ہو, جس کی وجہ سے اگر کہے گی نا نہیں جی میں اپنی کما رہی ہوں, تو کما کیسے رہی ہو, پڑھ کہاں سے رہی ہو, ڈگری کہاں سے لی ہے, وہ باہر کی یونیورسٹی میں ڈگریاں کیسے لی ہیں, ماں کے پیسے ماں کی اپروچ سے لیے نا. یہاں سے کوئی بندہ جا کے وینا آسٹریا سے ڈگری لے کے آ سکتا ہے کالا کوٹ پہننے کے لیے, بیچارے یہاں سے لا کالج سے 2 نمبر ڈگریاں لے کے بیٹھ جاتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے سپریم کورٹ تک کیسے پہنچنا ہے, ایسے ہی پہنچنا ہے نا, ماں کی وجہ سے پہنچنا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ جس ماں باپ کی وجہ سے پہنچتے ہیں, تو وہ ماں اگر آپ کا جو ان کے عہدے کا ہی لحاظ کر لو کہ وہ پی ٹی آئی میں منسٹر ہیں, تو بندہ تھوڑا شرم یا کر لیتا ہے تم, اور ماں سے ہی لڑنا شروع ہو گئی ہو. یہ اس کو کہتے ہیں بدتمیزی. لیکن یہ جو ممی ڈیڈی ایلیٹسٹ بنیان مافیا بچیاں ہیں نا آج کل کی, آپ کو پتہ ہے, یہ اس کو بدتمیزی کنسیڈر نہیں کرتی. ماں باپ نے خود پہلے ان کو زبان دے دی ہوتی ہے, خود پیسہ دے دیا ہوتا ہے, خود ان کو چابی دے دی ہوتی ہے, خود ان کو آزادی دے دی ہوتی ہے, اور بعد میں خود اپنے بچوں سے جتیاں کھاتے ہیں. جتیاں کھانے والی بات ہے کہ پورے سوشل میڈیا پہ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں کہ کڑی تاڑے ہتھوں نکل گئی, ماں دھی دی لڑائی ہو گئی, ایک دوسرے کی گتاں پھاڑ لیاں, اے لوگ کمنٹ کہہ رہے تھے, ٹھیک ہے, تو لوگ مذاق اڑا رہے ہیں کہ آپ کے پاس اس کا واٹس ایپ نمبر نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جو معاملہ ہے نا, یہ بدتمیزی کی سے بھی حد سے جاتا ہے. اور یہ اگر بدتمیزی سمجھے تو صحیح نا, یہ لڑکیاں اس کو بدتمیزی کو کہتی ہیں اسٹریٹ فارورڈ, بولڈ اسٹریٹ فارورڈ, وی نو آور رائٹس, وی نو ہاؤ ٹو اسپیک, وی نو وٹ ٹو ڈو وٹ ناٹ ٹو ڈو, ٹھیک ہے. تو یہ جو باتیں نا, وی ڈو وٹ ٹو ڈو وٹ ناٹ ٹو ڈو, تمہیں کچھ کنڈے کا نہیں پتا, نہ تمہیں پتا ساگ نو تڑکا کداں لانا, نہ تمہیں پتا بریانی کداں پکانی, نہ تمہیں پتا چاہ کس طرح بنانی سونی, کچھ چیزاں نہیں پتا. 70-80 ہزار تنخواہ یا 2 لاکھ تنخواہ لے کے بنان پانی آتی ہے تمہیں, بس کچھ بھی نہیں آتا. کڑیاں کی گل میں کر رہے ہیں جی وی نو وٹ ٹو ڈو. تو یہ ڈیفیمیشن کیس کی بات کر رہی ہیں
کہ بیٹی کو کہ ہونا چاہیے تو کریں نا بھائی اپنی بیٹی پہ, ٹھیک ہے. ہیومن رائٹس کے منسٹر ہیں, انہوں نے خان صاحب کی بیوی کے ساتھ اتنا, ان کی بیوی کے بارے میں اتنے برے الفاظ یوز کیے ہیں, تو آپس میں لڑ رہی ہیں تو کیس کریں, ٹھیک ہے, اپنے گھر میں کیس کریں ہیومن رائٹس والی, تاکہ انصاف کا بول بالا ہو, میرٹ ہو, ٹھیک ہے. تو ٹویٹر پہ نہ لڑیں. تو باقی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دے, اور ہمیں صحیح رستہ چننے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم پہ اپنا فضل کرے. اور آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ کائنڈلی جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کا آپشن لازمی کیجیے گا, کیونکہ بڑا ضروری ہے. چونکہ میں آسٹریا وینا کی ڈگریاں لے کے نہیں آیا ہوا, میں سادہ آدمی ہوں, تو میں شیریں مزاری سے نہ میرا کوئی تعلق ہے, اور نہ میں ایمان مزاری جیسا اسٹرانگ آدمی, نہ میرے بال رنگ برنگے. تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئکن پریس کیجیے گا. مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے گا. جس نے مجھ سے بات کرنی ہو ڈراما _ اور _ حقیقت, انسٹاگرام کا میرا آئی ڈی ہے, مجھے میسج کر سکتے ہیں. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.